السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی دوستو، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے، امید ہے سارے خیریت سے ہوگی۔ یہ جی آپ کو گبر بکری کے آخری مہینے کی خوراک بتا رہے ہیں جی، انشاءاللہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ یہ ہماری سردارنی ہے جی، دکھائیں جی سردارنی ماشاءاللہ۔ یہ ہماری فارم کی پہلی بکری ہے، اس کو ماشاءاللہ اب 4 مہینے سے اوپر ہو گئے ہے، تو اب نے نا اس کی ڈائٹ تھوڑی سی اب چینج کر دی ہے جی۔ تو اب ہم اس کو تقریباً روزانہ کی نا ایک روٹی دے رہے ہیں، دیسی گھے میں چوپڑی ہوئی ہے، دیکھیں گھر سے میں بنا لیتا ہوں۔ تو ساتھ نا یہ دیسی انڈے مرغیاں ہم نے رکھی ہوئی ہیں، تو وہ آپ نے روزانہ نہیں دینا، وہ ہفتے میں ایک بار دیں۔ اور ساتھ اس کی خوراک بھی اچھی رکھیں ہمارا، کیونکہ ونڈا بھی اچھا ہے الحمدللہ، اس میں کنک کا دلیا، چوکر اور کھال بنولا، کھال سلسو، تو ماشاءاللہ وہ چیزیں بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ یہ ایکسٹرا چیز ہم ایڈ کر رہے ہیں، ساتھ دلیا بھی دے رہے ہیں اس کو، دودھ شودھ بھی دے رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہ بڑے شوق سے کھاتی ہے روزانہ نا، اب میں گھر سے اس کے لیے روٹی لے آتا ہوتا ہوں سردارنی کے لیے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ دیسی گھی میں نا جی، تو آپ دیسی گھی بھی دے سکتے ہیں، ڈالڈا گھی بھی دے سکتے ہیں، تھوڑا تھوڑا ان کو دینا شروع کریں، لیکن زیادہ نہیں کوانٹٹی میں، آہستہ آہستہ، تاکہ کیونکہ بچے بھی ہوتے ہیں نا پیٹ میں، تاکہ وہ جتنا ہضم کر لے۔ تو اب ہم کبھی گھی والی روٹی دے دیتے ہیں، کبھی ہم اس کو خشک روٹی دے دیتے ہیں۔ یہ ابھی ہم نے 2-3 دن سے شروع کیا، کیونکہ اس کو 4 مہینے کمپلیٹ ہو گئے، کیونکہ اس کو نا تھوڑی سی کمزوری کی وجہ سے نا جی سردی لگ رہی تھی۔ یہ دیکھیں انڈا بھی ہم اب نے آج پہلے دن کھلا رہے ہیں، تاکہ اس کی سردی وغیرہ اترے۔ یہ دیسی انڈا ہے ماشاء اللہ تعالیٰ، یہ کھائے گی تو یہ فٹ ہو جائے گی جی۔ ٹھیک ہو گیا دوستو، تو یہ تھوڑی تھوڑی چیزوں کا خیال رکھیں انشاءاللہ، کیونکہ یہی فارم کا سارا ایسٹ جو ہوتا ہے نا، یہی ہوتے ہیں یہ بکریوں کے بچے، یہی آپ کا سارا کہہ لیں کہ نفع نقصان جو ہے نا جی آپ کا پورا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا دوستو، اوکے، اللہ حافظ۔